بسم الله الرحمن الرحيم. يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله واجب ہے بولو واجب کو ادا کرنا بھی واجب تو ہم نے جو کام کیا ہے یہ علماء نے قرآن و حدیث سے ثابت کیا ہے اے جڑے بتیاں بتیاں رہی پھر دے نا وہ آپ انہوں دا وجود بدت ہے جو حضور تو بات آوے وہ بدت ہے تو وہ آپ بدت رہے اس لیے شاہ کے رسول علماء اہل سنت نے جب بھی کبھی بات کی ہے تو سرکار کی عظمت کی ہے سرکار کے حسن و جمال کی ہے کمال کی ہے اور یہی سنی کی پہچان ہے اور یہی ہمارا ایمان ہے. دو خطابات اس وقت بڑے اہم ہیں جو میں آپ کو سنانے والا ہوں اور دونوں ہی بڑے علمی. حضرت محبوب العلماء والمشائخ حضرت صاحب زادہ محمد حبیب الرحمان صاحب محبوبی قبلہ اور جناب صاحب زادہ پی سی جمیل الرحمان شاہ صاحب چشتی. تو چونکہ حضرت سادات کے احترام میں ایک منفرد مشائخ میں مقام رکھتے ہیں تو میں نے جب ان کا نام لیا تو کہنے لگے جناب آل رسول کا حق پہلے ہے, ہم تو ان کا صدقہ و خیرات لیتے ہیں, علم بھی فضل بھی انہی سے ملتا ہے. اللہ اکبر, صدقے جامع سیدان کی سخاوت ہوئی. وہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ نبی پاک کی آل کی محبت میں اتنے فراخ دل ہیں تو ہم بھی کسی کنجوس کی اولاد نہیں, سخیوں کی اولاد ہیں. شاہ صاحب قبلہ فرماتے ہیں میں اپنا وقت بھی حضرت قبلہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, آپ تشریف لائیں, اپنے علم و فضل جو آپ نے خاندان سے اور مصطفیٰ کے فیضان سے ملا ہے وہ نبی پاک کے غلاموں کو سنائیں. جناب صاحبزادہ محمد حبیب الرحمان صاحب محبوبی سجادہ نشین آستانہ عالیہ ڈانگری شریف. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, جشن میلاد مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, رحمت مصطفیٰ, میلاد مصطفیٰ. جناب صاحبزادہ صاحب آستانہ عالیہ ڈانگری شریف درود پاک الصلاۃ والسلام علی سید اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لئن شکرتم لازیدنکم صدق اللہ العظیم. حاضرین کرام, آج کی اس مبارک اجتماع اور محفل پاک میں جس میں ایک کثیر تعداد سادات کرام اہل بیت اطہار اور مشائخ اور علماء کی کثرت ہے اور آپ حضرات بھی ایک کثیر تعداد میں تشریف فرما ہیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق عطا فرمائی تو میں بھی حاضر ہوا اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ بفضل ہی جانے سے پہلے اپنے دام مراد میں بھی اور آپ بھی بھر کے جائیں گے. یہ اگر آپ برا نہ منائیں تو ذرا آگے تشریف لے آئیں تو بڑا اچھا ہوگا. یہ بہت مایوب بات لگتی ہے کہ محفل جو ہے اگر آپ صفوں میں بیٹھ سکیں تو زیادہ بہتر. ہم تو یہی کہتے ہوتے ہیں اپنے دوستوں کو صفوں میں بیٹھیں, لیکن یہ پتہ چلے کہ یہ عاشقان مصطفیٰ بیٹھے ہیں جن صفوں میں سرکار نے ہمیں کھڑا کیا تھا, صف بستہ کیا تھا, ہم نے وہ صفیں ابھی توڑی نہیں ہیں, تو ان صفوں کو قائم رکھنا یہ ضروری ہے. اور پھر ذرا اگر آپ سامنے ہوں گے تو زیادہ سہولت رہے گی. آپ نے مجھ سے پہلے عظیم سے عظیم تر خطابات سنے اور بعد میں انشاءاللہ تعالی آپ سنتے رہیں گے, صرف چند منٹ کے لیے حاضر ہوں. میں نے کلام پاک سے ایک مبارک عالی جملہ طیبہ
مطہرہ میں نے تلاوت کیا ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے لا ان شکرتم لازیدنکم، اللہ پاک فرماتے ہیں اگر تم شکر ادا کرو میری نعمتوں کا تو میں تمہیں نعمتوں میں اور زیادتی کروں گا، تمہیں اور نعمتیں عطا فرماؤں گا۔ اب شکر کرنے والا ہوتا ہے شاکر، کون ہوتا ہے شاکر؟ شاکر کا معنی کیا ہے؟ شکر کرنے والا، یعنی شاکر کا معنی ہے شکر کرنے والا۔ تو فرمایا اگر تم شاکر ہوگے تو اللہ تعالیٰ جو ہے تمہیں وافر مقدار میں نعمتیں عطا فرمائے گا۔ اب اللہ تعالیٰ کی صفت میں بھی شاکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی شاکر علیم ہے، وہ بھی شاکر ہے۔ اب بندہ بھی شاکر ہے اور اللہ بھی شاکر ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کا شاکر ہونا وہ کس معنی میں ہے؟ دراصل لفظ شکر یہ مادہ جو ہے شین کاف را کا، اس کا معنی یہ ہوتا ہے، یہ عرب لوگ اس وقت بولتے ہیں جب کسی جانور کو وہ پٹھے ڈالیں نا صبح کو شام کو، اور تھوڑی مقدار میں پٹھے ڈالیں، وہ تھوڑے سے پٹھے کھا لے مگر دودھ وافر مقدار میں دے۔ یعنی پٹھے تو اس نے تھوڑے سے کھائے ہیں، گھاس وغیرہ اس نے کم کھایا ہے، مگر دودھ جب دھونے لگے تو دودھ بہت زیادہ تھا، دودھ زیادہ دے۔ تو اس وقت بولتے ہیں شاکر النعم، کہ اس نے چارہ تو تھوڑا سا کھایا ہے مگر جو اس کے عوض میں جو دیا ہے وہ کثیر دیا ہے۔ تو بندہ جو ہے وہ بھی شاکر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے شاکر ہونے کا معنی یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت اور جو بھی وہ دعا عبادت جو بھی وہ پیش کرے گا وہ تھوڑا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے زیادہ عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کے اندر اور زیادتی عطا کروں گا، تو میں بہت کچھ عطا کروں گا۔ اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس نے ہمیں یہ توفیق بخشی ہے کہ ہم آج اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت، سب سے بڑی نعمت کا شکریہ ادا کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ اور یہ شکر جب تک یہ نعمت رہے گی تب تک تو شکر تو واجب ہی ہے، لیکن میرے دوستو یہ ایسی بڑی نعمت ہے کہ اس کو نعمت نہ سمجھنے والے بھی اسے معروم نہیں رہتے، جو اس کو نعمت نہیں سمجھے وہ بھی اسے معروم نہیں رہے۔ آپ نے بارہ سنا ہے کہ ابو لہب نے اپنی لونڈی کو آزاد کیا تھا، اب ایک خونی رشتے کی بنیاد پر اس نے آزاد کیا تھا، اس کے ذہن میں یہ نہیں تھا کہ یہ کوئی اللہ کی رحمت ہے، یہ نہیں تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے، یا یہ آنے والا رحمت للعالمین ہے، یا یہ نعمت کبرا ہے، یہ ان چیزوں سے اس کا ذہن خالی تھا۔ مگر وہ یہ سمجھتا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ جو ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے میرے گھر، میرے بھائی کے گھر، مرحوم بھائی کے گھر ایک بھتیجا عطا فرمایا ہے، اور بھتیجا سمجھ کر کے اس نے خوشی منائی۔ اب اسے بھی کفر کا زمانہ بھی گزارا، اور اس کے بعد جا کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کی اس خوشی کو اللہ تعالیٰ نے ضائع نہیں فرمایا۔ تو ان لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ اللہ تعالیٰ انہیں کس قدر نعمتوں سے مالا مال فرمائے گا، انہیں جو اس کو نعمت عظمیٰ بھی سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی سمجھتے ہیں، اللہ کا فضل بھی جانتے ہیں، اور پھر اس پر شکر بھی ادا کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، جشن عید میلاد النبی زندہ باد، عظمت مصطفیٰ مرحبا مرحبا۔ یہ نعمت عظمیٰ، یہ شکر واجب ہے، اور کب تک واجب ہے؟ یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ کس طرح؟ جب نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم آپ نے ہجرت فرمائی، اور مکہ مکرمہ سے جب مدینہ منورہ کی طرف آپ ہجرت فرما کے آئے، آپ نے بارہ سنا ہے کہ جب حضور تشریف لائے، جب ہم، میں جب یہ لفظ بولتا ہوں آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کہتے ہیں بارہ آپ نے سنا ہے، تو اس لفظ کی وجہ سے آپ کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ سنیے اب کیا سننا ہے، بھائی یہ ذکر مصطفیٰ ہے۔ دیکھو یہ کبھی ایسا کیا ہے کہ جب ایک نعت خوان ایک نعت پڑھتا ہے آپ کہتے ہیں وہی نعت پڑھیں، وہی سنائیں؟ اب کیوں؟ اس لیے کہ اس میں بھی ذکر مصطفیٰ، وہ ذکر مصطفیٰ سننے کا دل بار بار جاتا ہے، اور ایک بات کو آپ بار بار سنیں نا تو بار بار محظوظ ہوں، کیونکہ ہر نئی جو ساتھ ہوتی ہے وہ نئی برکات کے ساتھ ہوتی ہے، اگرچہ بات وہی ہو مگر اس بات کے اندر جو ہے رحمتیں جو ہوتی ہیں وہ نئی ہوتی ہیں۔ تو آپ نے سنا کہ آل مدینہ نے سرکار کا استقبال کیا، اور بچیاں بچے سب گیت گا رہے تھے، ان میں سے ایک شعر یہ تھا
واجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، نے کہا واجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، انہوں نے یہ بیان کیا کہ ہم پر یہ شکر واجب ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنا محبوب ہمارے اندر بھیج دیا ہے، حضور مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر کے مدینہ منورہ میں تشریف لے آئے ہیں، جب سرکار ادھر جلوہ گر ہو گئے ہیں اب اتنی بڑی نعمت ملی ہے، واجب الشکر علینا، ہم پر شکر واجب ہے، اے اہل مدینہ کیا صرف تم پر شکر واجب ہے؟ کہا نہیں نہیں، صرف ہم پر واجب نہیں، ما دعا للہ داعی، جب تک قیامت تک آنے والے داعی اللہ دعوت حق دینے والے، جب تک اس دنیا میں یہ دعوت ارشاد کا سلسلہ جاری رہے گا اس وقت تک سب پر یہ شکر واجب رہے گا۔ یہ شکر تب تک کے لیے واجب ہے جب تک کہ یہ دعوت و ارشاد کا سلسلہ جاری رہے گا۔ صحابہ کرام اپنے اپنے رنگ میں یہ خوشیاں مناتے رہے ہیں، اور بفضل تعالی آج یہ قرب قیامت کا زمانہ آن لگا ہے، خدا جانے کہ کب جو اثار ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، اور آگے بڑی جو نشانیاں وہ بھی ظاہر خدا جانے کب ہونے والی ہیں، اور فتنے اور فساد کا یہ زمانہ ہے، مگر اس دور کے اندر بھی جو ہے وہی ذکر جو ہے سرکار کا وہ اسی طرح رواں دواں ہے، ہر مسلمان اپنے سرکار کے ذکر کو اپنی غذا سمجھتا ہے، اپنی روح کی غذا سمجھتا ہے۔ لئن شکرتم لازیدنکم، فرمایا کہ اگر تم میرا شکر ادا کرو گے میں تمہیں اور نعمت ادا کروں گا، اس میں زیادتی کروں گا۔ لگتا ہے کچھ آپ بھی تھکے تھکے ہیں، جلوس بھی ہے، علماء کے خطابات بھی سنے ہیں، اور ابھی آپ نے سننے بھی ہیں، تو میں اسی میں عافیت سمجھتا ہوں کہ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہ لوں، میری حاضری جو تھی وہ تو ہو گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مقرر